ہیں تو میرے پیچھے بھاگ رہے ہیں. چلو نا بیٹھو. ٹھیک ہے بیٹھو. آپ میں نور جہاں کی بیٹی کہاں رہتی ہے بتائی. کہاں پر؟ میڈم کی بیٹی. میڈم کی بیٹی سنگر بننے کا شوق ہے نا. نہیں وہ تو پوتی ہے نا. میں تو فلیٹ بتاتا ہوں وہ پر لالا فلیٹ اپنا گھر ہے نا بھائی. سنگر ہو کے آپ کرایہ دے فلیٹ دے رہ سکتے. بہت گھٹا یار. سر کی بنا رہے سر ایسی روڈوں پہ نا بریک بڑی ٹائٹ ہونی چاہیے نا. ہاں بریکیں لوز ہوئی ہوتی ہے پنڈی کی روڈ. ایک بات بتاؤں 77 سے کھسی موٹر سائیکل ہے بریک کے معاملے میں. گریپ نہیں ہے روڈ. گریپ اس کی نہیں ہے. وہی بتا رہا نا کہ تم ذرا سا آسرا کراؤ گے تو سلپ گرے گا. دیکھا کتنے خیالات دونوں کے ملتے ہیں. کتنے پاک خیالات ہیں. پاک خیالات یہاں تو کسی کو نہیں لگی نہیں گہرا ادھر. وہ ایک مساف بھی ہوتا ہے بابر بھی ہوتا ہے جانتا ہے. تنویر کو جانتا ہوں. ہاں سر کتنے بھائیوں کو پتا نہیں پتا نہیں مجھے میرے ساتھ یار بھائی میں کرو تو کشتار کر رہا ہوں یہاں پر بدتمیز. تھوڑا کیمرہ آگے لاؤ. ہم کومنٹ دینا چاہتے ہیں جیسا کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ ہم اس وقت بائک ڈرائیو کر رہے ہیں مری ہلز پہ اور ہمارے پیچھے ایک نہایت ہی بدتمیز قسم کے کیمرہ مین ہے جن کو پتہ نہیں ہے کہ ڈرائیونگ کے دوران ڈرائیور کی تو جو ہٹاتے نہیں ہیں لیکن ان کو پتہ نہیں کیا کیڑا شکتی ہے. بار بار میں نے ایکسیڈنٹ ہونے سے بچایا ہے. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ہم آپ کو یہ مری دکھا رہے ہیں. مری کی خاص بات یہ ہے کہ یہاں پہ لوگ بہت درد دکھا رہے ہیں. بچہ لوگ دکھا رہے ہیں. کیا دو بھائیو سب کے سب اور بہنوں کی تھی. ہم آپ کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ آج کون سا مہینہ ہے. لیکن آپ مری کے آخری دو دن رہ گئے ہیں تین دن اور یہ ایک میران والا آیا اور اس نے ہمارا ایکسیڈنٹ کرنے لگا. بدتمیز کہیں کا خود ہی پتہ نہ. ہنگامہ نہیں رش ہے. بہت رش ہے یار. بہت رش ہے. ویکینڈ ہے. ویکینڈ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ انلمیٹیڈ رش ہے جس کی وجہ سے آپ دیکھ رہے ہیں رنگ برنگی دنیا آئی ہوئی ہے اور رنگ برنگی دنیا میں ہم لوگ ایک ایسا بائک چلا رہے ہیں جس کی بریکوں کا کوئی بھروسہ نہیں. کسی کا کوئی ڈاؤن ہو سکتی ہے. میرے کان بند ہو گئے اور میں ان کو ڈراپ کرنے جا رہا ہوں. اب تم نے ہمارا پن نظر صحیح کر دکھایا یار. ہمارے مہران بھائی کی دکان ہے. یہ فریش وے ہے. یہ فریش وے ہے. صاحب سے بائک نہیں چلتا. راجا صاحب انگڑائیاں لے رہے ہیں. راجا انگڑائی لے. بڑے کمیٹ سے گیا. خان صاحب آ رہے ہیں. خان صاحب نے منہ ہی موڑ لی. ڈھونڈ رہا ہوں.
हमारा नाम तो फिर पड़ा हुआ है यार, तुम्हारा आ के पड़ा है जान कर लो ये पार्टी मीटिंग है, चुप कर दो। तो आप नहीं कर रहे, तेरी कहाँ जाएगी? इस तेरी तो तस्वीर ही नहीं आ रही, अल्लाह की कसम।